رہا ہے، رہی ہے، رہے ہیں وغیرہ کا ترجمہ. یعنی اگر اردو فقہ کے آخر میں رہا ہو، ٹھیک ہے، رہا، رہی، رہے وغیرہ ہو تو فقہ کی ترتیب اس طرح ہوگی کہ اس طرح ہم نے اس کا ترجمہ کرنا ہے. تو پہلا ہے نمبر پر آئے گا فائل، کام کرنے والا، ایکٹر، ڈور آف ایکشن. سیکنڈ نمبر پر آئے گا کیپٹ، اور تھرڈ نمبر پر فیل کی پہلی فارم اس کے ساتھ آئی این جی، اور چوتھے نمبر پر باقی ماندہ جملہ. یعنی رہا، رہی، رہے ماضی کو ظاہر کرنے کے لیے، کوئی کام ماضی میں کوئی کام کرتا رہا، کرتا رہی یا کرتے رہے وغیرہ. اب ایگزامپل دیکھتے ہیں. گائے جگالی کرتی رہی، دا کاؤ کیپٹ چیونگ دا کڈ. دا کاؤ کیپٹ چیونگ دا کڈ. باپ بچے کو جھڑکتا رہا، دا فادر کیپٹ اسکالڈنگ دا چائلڈ. دا فادر کیپٹ اسکالڈنگ دا چائلڈ. ہم دشمن کا مقابلہ کرتے رہے، وی کیپٹ فیسنگ دا اینیمی. وی کیپٹ فیسنگ دا اینیمی. وہ تمام دن کھیلتے رہے، دے کیپٹ پلئنگ آل دا ڈے لانگ. دے کیپٹ پلئنگ آل دا ڈے لانگ. اب یہاں پر سینٹینسز کے اسٹرکچر دیکھیں کہ گائے جگالی کرتی رہی، یہاں پر پہلے رہی آ رہا ہے. دوسرا سینٹینس ہے باپ بچے کو جھگڑتا رہا، رہا دوسرے جملے میں، اور تیسرے جملے میں رہے ہیں، ہم دشمن کا مقابلہ کرتے رہے، اور چوتھے جملے میں بھی رہے ہیں. یعنی کہ آخر میں رہا، رہی اور رہے بغیر آئے تو جملے کی ترتیب ہم نے اس طرح کرنے، جملے ایسے بنانے ہیں یا میں پہلے بتایا کہ پہلے نمبر پر فائل، دوسرے نمبر پر کیپ، تیسرے نمبر پر فرسٹ فارم اور فرسٹ فارم پلس آئی این جی، اور چوتھے نمبر پر باقی ماندہ جملہ. تو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک، رہا ہے، رہی ہے، رہے وغیرہ اردو کے جملے کے آخر میں آئے تو اس کا ہم انگلش میں ترجمہ کس طرح کریں گے. تو یہ تھی ترتیب، یہ تھا آج کا لیسن. انشاءاللہ نیکسٹ یونٹ آپ کے ساتھ، تب کے لیے اللہ حافظ.